अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है इम्तियाज़ अली समर और आप देख रहे हैं समर टीवी उर्दू यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं कुछ बातें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक मैसेज देना है आवाम को, और किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल मामले से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। यहाँ पर मैं आपके साथ एक न्यूज़ शेयर करना चाहता हूँ। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, जो कि इस वक्त आलमी दौरे पर है अमेरिका में और तुर्की में भी वो गए हैं। जहाँ पर आलमी दौरा उनका शुरू हुआ, अमेरिका में वो इस वक्त मौजूद है और ट्रंप के साथ उनकी बैठक भी हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जब पाकिस्तान में थे तो तकरीबन आज से 25 अगस्त के दिन इमरान खान ने एक कैंपेन स्टार्ट की थी जिसमें 30 मिनट तक आवाम को रोड पर खड़े रहना था कश्मीर की यकजहती के लिए। वहाँ पर इमरान खान ने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर पाकिस्तान कश्मीर के साथ खड़ा तो तमाम मुल्कों को भी कश्मीर के साथ खड़ा होना चाहिए। उनका ये भी कहना था कि अगर कश्मीरी मुसलमान ना होते तो पूरी दुनिया उनके साथ खड़ी होती, लेकिन अगर पाकिस्तान ना बचा तो फिर कोई मुल्क भी नहीं बचेगा। उम्मत मुस्लिमा के दो बहुत ही बेहतरीन हीरोज़ इमरान खान और तैयब उर्दुगान। रजब तैयब उर्दुगान की पहले कुछ मैं आपको डिटेल बता दूं कि बर्मा में होने वाले जुल्म पर भी सबसे पहले रजब तैयब उर्दुगान ने ही जो है वो अपना अलम उठाया था और अपना जो हाथ वो बुलंद किया था मुसलमानों के लिए। रजब तैयब उर्दुगान इन दिनों तुर्की में मौजूद है और तुर्की में इमरान खान से उनकी मुलाकात के बाद उनका कहना था कि पाकिस्तान के साथ हम हर जगह पर, हर मोड़ पर, हर जगह पर पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे और पाकिस्तान को एक अच्छे मुस्तकबिल की तरफ लेकर जाएंगे। और कश्मीरी भी हमारे भाई हैं, कश्मीरियों के साथ जितना अच्छा हो सका हम करेंगे और हमारी यही कोशिश होगी कि इमरान खान के साथ खड़े हों। और पाकिस्तान के साथ इस वक्त कोई भी मुल्क, मैं आपको बता दूं कि इस वक्त पाकिस्तान पर तमाम मुल्कों की नज़रें, हर मुल्क जो है वो पाकिस्तान पर कब्ज़ा करना चाहता है, पाकिस्तान को नीचे गिराना चाहता है। कश्मीरियों के साथ पाकिस्तान इस वक्त सिर्फ खड़ा है और कोई भी मुल्क कश्मीरियों के साथ नहीं खड़ा। रजब तैयब उर्दुगान का कहना था कि मज़ीद इन्फॉर्मेशन जो है वो पाकिस्तान के साथ हम लम्हा बलम्हा अपडेट करते रहेंगे और कश्मीरियों को आज़ाद करवाने के लिए जितना रोल मॉडल हमारा हो सका वो हम अदा करेंगे। अब बात कर लेते हैं डोनाल्ड ट्रंप की। डोनाल्ड ट्रंप और इमरान खान की मुलाकात के दौरान इमरान खान कुछ वक्त के लिए, कुछ लम्हों के लिए गुस्से में आ गए थे, जैसे कि आप तस्वीर में देख सकते हैं। तो इमरान खान को गुस्सा इस बात पर आया था कि डोनाल्ड ट्रंप ने पहले 2 बार सालसी की पेशकश की। सालसी किस चीज़ की? सालसी उन्होंने कहा था कि मैं इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो है वो सालस होने का किरदार अदा कर सकता हूँ। जो इंडिया पाकिस्तान की कशीदगी चल रही है, इसके अलावा हम मोदी के साथ बैठकर बात कर सकते हैं कि हम कश्मीर के सिलसिले के हवाले से कि मोदी के साथ बात कर सकते हैं कि आखिर मोदी क्या चाहता है। डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के दरमियान काफ़ी सारी अहम मौज़ूआत पर भी इमरान खान की बात हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस वक्त भी अमेरिका में मौजूद हैं और 28 सितंबर तक अमेरिका में ही रहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की कुछ ऐसी बातें उन्होंने शेयर की डोनाल्ड ट्रंप के साथ जिस पर डोनाल्ड ट्रंप को बहुत ही अजीब लगा होगा। ज़ाहिर सी बात है जब उनको एक चीज़ इस तरह से पेश की जाती है जिसकी उनको तवक्को नहीं होती। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि अगर मोदी जिस तरह जुल्म व सितम कर रहा है कश्मीरियों के साथ, तो हम ये नहीं चाहते कि जंग हो। अगर जंग हुई तो फिर अमेरिका, यूरोप या फिर कोई भी ऐसी कंट्री है जो कि किसी भी बर-ए-आज़म में मौजूद हो वो नहीं बचेगी। चाहे पाकिस्तान अगर ना बचा तो फिर कोई मुल्क भी नहीं बचेगा। वज़ीर इमरान खान के इस बयान के बाद डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि ऐसा कुछ नहीं होगा। अक़वाम मुत्तहिदा मौजूद है, अक़वाम मुत्तहिदा जब तक मौजूद है तब तक पाकिस्तान या इंडिया या अमेरिका या कश्मीर किसी को कोई कुछ नहीं कह सकता। 37 दिन से ऊपर टाइम हो चुका है, 40 दिन से बल्कि ऊपर टाइम हो चुका है कश्मीर में मौजूद कर्फ्यू को। वहाँ पर ना कोई खाने की सहूलत है, ना पीने की है, ना इंटरनेट की सहूलत है, ना फिर कॉल की सहूलत है और मुकम्मल तौर पर कर्फ्यू नाफिज है। मोदी की फाशिस्ट हुकूमत को इस बात पे काफ़ी ज़ोर दिया जा रहा है और मोदी अपने ही मुल्क में दंगे करवा कर पाकिस्तान को नीचा दिखाना चाहता है। मोदी यहाँ पर कोई भी दंगा होता है, अमेरिका में, इंडिया में, कहीं पर कोई भी दंगा होता है तो नाम साफ साफ पाकिस्तान का हमेशा आता है। कश्मीरियों के साथ होने वाले जुल्म के साथ डोनाल्ड ट्रंप भी, मैं उसको नहीं कहूँगा कि वो दूध का दूल्हा है। अमेरिका भी इतना अच्छा मुल्क नहीं है, उन्होंने भी बहुत बुरे बुरे काम किए हैं, बहुत बुरे बुरे मुसलमानों के साथ ज़्यादतियाँ की हैं। इवन कि अमेरिका में रहने वाले मुसलमान भी महफूज नहीं होंगे अगर यही हाल रहा। हम आज कश्मीर के लिए पाकिस्तान या फिर कोई भी मुल्क आवाज़ नहीं उठाता तो दुनिया के किसी खित्ते में भी जो भी पाकिस्तानी मौजूद हैं वो महफूज नहीं होंगे। पाकिस्तानी क्या, जो भी मुसलमान दुनिया के किसी खित्ते में मौजूद होगा वो मुसलमान सेफ़ नहीं होगा। उसकी मैं आपको वजह बता देता हूँ कि अगर आप आज जैसे पूरी दुनिया के मुसलमान हैं, सऊदी अरेबिया उन्होंने कश्मीरियों का साथ छोड़ दिया। जिस दिन कश्मीरियों के ऊपर जुल्म हो रहा था उस दिन सऊदी अरेबिया में, दुबई में मौजूद शेख की जानिब से मोदी को नेशनल अवार्ड से नवाजा जा रहा था।
بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آج ہم کشمیر کے لیے کھڑے نہیں ہوتے تو کل دنیا کا ہر خطہ جہاں جہاں مسلمان موجود ہیں وہ کشمیر بن جائے گا۔ وہ کیسے بنے گا؟ اگر آج ہم مودی کو سبق نہیں سکھاتے، مودی کو ہم اس کی جو تنقید کا نشانہ نہیں بناتے، یا پھر اس کو کسی طرح کا بھی بدلہ اگر ہم نہیں لیتے، تو ڈونلڈ ٹرمپ جیسے اور جو دوسرے ملک ہیں وہ یہی سمجھے کہ اگر پاکستان یا کوئی بھی مسلمان مودی کے خلاف نہیں بولا تو ہمارے ساتھ خلاف بولنے کی کون ہمت رکھتا ہے؟ مودی چائے والے کے خلاف اگر کوئی نہیں بول سکے گا تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بھی کوئی نہیں بول سکے گا۔ اب بات یہاں پر یہ سٹارٹ ہوتی ہے کہ طیب اردگان کی اگر بات کریں تو انہوں نے اس بات کی تصدیق کی تھی کہ عمران خان ایک بہت اچھے انسان ہے، بہت اچھا لیڈر ہے، بہت اچھا ویژن ہے ان کا، اور ان کے ویژن کو اگر لے کر چلیں تو پھر پاکستان بہت ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں جی عمران خان کی۔ عمران خان نے جب حکومت سنبھالی، آ کر وزیر نواز شریف کو ہرا کر انہوں نے حکومت حاصل کی، تو جیسے ہی عمران خان کو حکومت حاصل ہوئی، عمران خان کو کافی تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ سب یہ کہتے تھے جی یہ یہودی ہے، یہ کچھ نہیں کرے گا، یہود و نصار کا ایجنٹ ہے، یہ پاکستان کو بیچ دے گا، یہ کر دے گا، وہ کر دے گا۔ عمران خان نے پاکستان میں اپنے جلسے میں جو کہ 25 اگست کو کشمیر کے حوالے سے منایا گیا تھا، اس میں عمران خان نے کہا تھا کہ اگر کوشش میری یہی ہوگی کہ میں ہر فورم پر یعنی کہ اقوام متحدہ، امریکہ، انڈیا، جو بھی ملک ہیں، ترکی، جو بھی ملک ہیں، میں ہر فورم پر پاکستان کے لیے، کشمیریوں کے لیے آواز اٹھاؤں گا۔ مجھے پاکستان بعد میں ہے، پہلے مجھے جو دکھ ہے، مجھے تکلیف ہے، وہ کشمیریوں کی ہے۔ عمران خان کے اس بیان کے بعد کافی سارے لوگوں نے پاکستان میں ان کا کافی مذاق اڑایا کہ عمران خان یہ کر دے گا، عمران خان وہ کر دے گا، عمران خان کچھ نہیں کر پائے گا، عمران خان یہ ہے وہ ہے۔ کافی زیادہ ظاہر سی بات ہے، تنقید بھی ہر بندے کو سہنی پڑتی ہے۔ تو اب عمران خان کو اس تنقید کے بعد جب وہ امریکہ میں اپنے دورے پر موجود ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ میٹنگ میں انہوں نے صاف لفظوں میں ڈونلڈ ٹرمپ کو کہہ دیا کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ یا پھر کوئی بھی اقوام متحدہ کا بندہ ہمارا ساتھ نہیں دے گا کشمیری بھائیوں کے لیے، یا پھر ہمارے مسلمان جو وہاں پر بے قصور شہید ہو رہے ہیں، ان پہ اوپر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، ان کو میڈیسن، پانی، آٹا، روٹی، ہر چیز کی قلت وہاں پر ان کو دی جا رہی ہے، تو اگر ان کے ساتھ اس طرح کا ظلم ہوتا رہے گا تو ہم کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے، اور ہماری کوشش یہی ہوگی کہ پاکستان کے ساتھ ساتھ کشمیر کو بھی آزاد کروائیں۔ دوستو، کشمیر کا کچھ حصہ پاکستان کے پاس ابھی بھی موجود ہے، جس میں مظفر آباد اور آزاد کشمیر کے کافی سارے حصے شامل ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں پلوامہ میں اٹیک کروا کر مودی نے پاکستان پر الزام لگا دیا کہ یہ اٹیک پاکستان سے ہوا ہے، پاکستان کے، جبکہ بعد میں ٹیپ لیک ہونے کے بعد ساری بات واضح ہو گئی کہ یہ جو پلوامہ میں حملے ہوئے تھے وہ مودی نے خود کروائے تھے۔ اب بات کر لیتے ہیں جی ڈونلڈ ٹرمپ اور عمران خان کے بارے میں جو ڈیل ان کی ہو رہی ہے۔ اب پچھلے دورے کے بعد جب عمران خان وہاں پر اسٹیڈیم میں عمران خان نے خطاب کیا تھا پاکستانیوں سے، امریکہ میں موجود پاکستانیوں سے، تو وہاں پر پورا اسٹیڈیم جو ہے وہ کھچا کھچ بھر گیا تھا، مکمل طور پر وہ اسٹیڈیم بھر گیا تھا، اور کافی لوگوں کا یہ کہنا تھا، کافی لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان نے بندے خریدے ہوئے تھے، عمران خان کچھ نہیں کر پائے گا، یہ ہے وہ ہے۔ لیکن عمران خان نے یہ ایک ورلڈ ریکارڈ بھی بنا دیا کہ وہاں پر مسلمان جتنے بھی پاکستانی ریزیڈنشیل ہیں یا پھر جو بھی ہیں، وہاں پر عمران خان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ پیغام دیا کہ اس وقت اگر میں امریکہ میں آ کر 1 لاکھ کا ہجوم اکٹھا کر سکتا ہوں تو پھر میں کہیں پر بیٹھ کر کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ امریکہ کو دو ٹوک بات کی عمران خان نے کہ اگر وہ اس سلسلے میں یا پھر کشمیر کے معاملے میں پاکستان کا ساتھ نہیں دیں گے تو پھر امریکہ کو بھی برا نقصان اٹھانا پڑے گا اور انڈیا کو بھی۔ اگر ہمارے وار ہیڈ کی بات کریں تو پاکستان کا وار ہیڈ اس وقت اس سچویشن میں موجود ہے کہ امریکہ بھی پاکستان کے وار ہیڈ سے ڈرتا ہے۔ امریکہ نے اس بات کی تصدیق کی تھی کہ پاکستان کے پاس ایسے مارٹر گولے یا پاکستان کے پاس ایسا جو ہے وہ جدید اسلحہ ہے کہ پاکستان کسی بھی ملک کو آنکھیں دکھا کر ان کی آنکھیں نوچنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ عمران خان نے کہنا ہے کہ وزیر اعظم مودی جو ہیں ان کو میں 1 منٹ میں 1 دن میں سیدھا کر سکتا ہوں، لیکن میں اقوام متحدہ UNO کے رولز کے خلاف نہیں جانا چاہتا، اور پاکستان کا نام یا پاکستان کا امیج جو کہ پہلے بہت زیادہ خراب تھا، بہت اس کو ٹائم لگا دوبارہ سیٹ کرنے میں، تو میں دوبارہ سے وہ امیج خراب نہیں کرنا چاہتا، ورنہ مودی یا ٹرمپ یا کوئی بھی ملک یہ نہ سوچے کہ امت مسلمہ سو چکی ہے۔ دوستو، میں آپ کو ایک چیز یہاں پر بڑی اہم بتاتا چلوں کہ رجب طیب اردگان بہت ہی درد دل رکھنے والے انسان ہیں، مسلمانوں کا محبت کرنے والے انسان ہیں، اور پاکستان سے محبت بھی ان کی کافی زیادہ ہے۔ تو دوستو، میں یہاں پر آپ کو ایک چیز اور بھی یہاں پر شیئر کرتا چلوں، آپ نے ویڈیو کو تھوڑی سی لمبی ہو گئی تو میں آپ کو ایک چیز اور بتاتا چلوں کہ طیب اردگان اور عمران خان اس وقت کے امت مسلمہ کے ہیروز مانے جا رہے ہیں۔ اگر وہ کچھ نہیں کر پا رہے وہ ایک نصیب کی بات ہے، لیکن ان کا جو ہے ایک کوشش ہی انسان کی ہوتی ہے کہ وہ جتنی زیادہ کوشش کر سکے، اپنے آپ کو آگے لے کر آئے، کامیاب کرے،
اور جتنی کوشش کر سکے ملک کے لیے یا پھر اپنی دوستوں کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے جتنی ممکن کوشش ہو سکے وہی انسان کر سکتا ہے۔ تو اس وقت عمران خان اور طیب اردگان امت مسلمہ کے ہیروز مانے جا رہے ہیں اور پوری امت ان کے ساتھ کھڑی ہے، پوری قوم، پورے مسلمان ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو ہمیں بھی اس وقت شانہ بشانہ عمران خان اور طیب اردگان کا ساتھ دینا چاہیے، اور اس یکجہتی کے لیے ہمیں اس ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا اپنے دوستوں کے ساتھ، زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں میں اچھا امیج جا سکے پاکستان کا، اور کشمیریوں کے لیے ہم زیادہ سے زیادہ آواز اٹھا سکیں۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے ایک چھوٹا سا سجیشن آپ نے لازمی دینا ہے کہ ہمیں مزید کرنٹ افیئرس پر ویڈیو بنانی چاہیے یا پھر نہیں بنانی چاہیے۔ آپ کی ویلیوبل فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔